السلام علیکم دوستو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کلاس میں استاد پڑھا رہا ہو یا رات کو نیند پوری نہ ہوئی ہو تو بار بار جمائی آنے لگتی ہے۔ بعض اوقات ایک بندہ جمائی لیتا ہے تو ساتھ بیٹھے دوسرے لوگ بھی جمائی لینے لگتے ہیں۔ آخر یہ جمائی کیوں آتی ہے؟ جمائی دراصل ہمارے جسم کا ایک نیچرل ریفلیکشن ہے۔ جب دماغ تھکا ہوا ہوتا ہے یا آکسیجن کی کمی محسوس کرتا ہے تو جسم خود بخود زیادہ ہوا اندر لینے کی کوشش کرتا ہے۔ اس دوران ہم لمبی سانس لیتے ہیں، منہ کھلتا ہے اور یہ عمل جمائی کہلاتا ہے۔ جمائی کے پیچھے کچھ اہم وجوہات ہیں: نیند کی کمی یا زیادہ تھکن، دماغ کو تازہ آکسیجن کی ضرورت ہونا، بوریت یا دلچسپی ختم ہونا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جمائی صرف انسانوں کو ہی نہیں بلکہ جانوروں کو بھی آتی ہے، جیسے کتے، بلیاں اور یہاں تک کہ مچھلیاں بھی جمائی لیتی ہیں۔ سائنسدانوں کے مطابق جمائی لینے سے دماغ کو ٹھنڈک ملتی ہے، بلڈ فلو بہتر ہوتا ہے، اس سے دماغ کچھ دیر کے لیے الرٹ ہو جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ایک انوکھے سوال پر: جمائی پھیلتی کیوں ہے؟ یعنی اگر ایک بندہ جمائی لے تو دوسروں کو بھی فوراً کیوں آتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ دماغ کا مرر نیورون سسٹم فعال ہو جاتا ہے۔ یہ وہ نیورونز ہوتے ہیں جو دوسروں کی حرکت دے کر خود بھی ویسا ہی رد عمل دیتے ہیں۔ اس لیے جمائی اکثر گروپ میں پھیل جاتی ہے۔ تو دوستو، جمائی دراصل جسم کا ایک اشارہ ہے کہ آپ کو آرام، تازہ ہوا یا تھوڑی دلچسپی کی ضرورت ہے۔ اگلی بار جب جمائی آئے تو گھبراہٹ کی بجائے خوش ہو جائیں کہ آپ کا دماغ اپنی حفاظت کر رہا ہے۔ ناظرین، آپ کو آج کی یہ ویڈیو اگر پسند آئے تو سبسکرائب، شیئر اور لائک کر دیں اور کمنٹ میں میری کچھ گائیڈنس کر دیں تاکہ اس سے بہتر ویڈیوز بنا سکیں۔ اللہ حافظ۔